अस्सलाम वालेकुम। ट्रैवल विद आदिल में खुश आमदीद। मकबरा नूर जहां लाहौर शाहदरा में आज आपको दिखा रहे हैं। मैंने इस मकबरे के मुतालिक पहली मरतबा मौलाना तारिक जमील साहब के एक बयान में सुना। उन्होंने कहा कि रावी के किनारे एक टूटा सा मकान है, कहते हैं कि ये आराम गहे नूर जहां है, लेकिन आज वो टूटा मकान रेनोवेट कर दिया गया है। वो कुछ इस तरह से नज़र आता है। मोहतरम नाजरीन, ये बाग़े दिलकुशा का आखिरी व्लॉग है जिसमें हम आपको एशिया की बाअसर तरीन खातून का मकबरा दिखा रहे हैं। वो ऐसी असर व रसूख रखने वाली कि जिस जैसी और कोई खातून ना आ सकी, चाहे वो तुगलक दौर हो, गज़नी, मुगलिया, सिख, बरतानवी या उसके बाद तकसीम हिंदुस्तान के बाद वाला। कोई दूसरी खातून ऐसे असर व रसूख और इख्तियारात की मालिक ना थी जो कि मलका हिंद नूरे जहां को हासिल हुआ। मेहरुन्निसा बेगम, जिसका नाम था, ईरान से हिजरत करके आने वाले बेसरो सामान ख़ानदान को यहाँ हिंदुस्तान में नूरे जहाँ के बदौलत ऐसी इज़्ज़त मिली कि फिर इनके तमाम रिश्तेदार आला ओहदों पे रहे और पूरा मुगलिया सल्तनत में इनके ख़ानदान का नाम रोशन रहा। ख़ुवातीन व हज़रात, ये मकबरा शाहदरा के दिलकुशा बाग में है और हर वीडियो पे दोस्त इसकी लोकेशन पूछते हैं। तो शाहदरा बड़ा मशहूर है, यहाँ मकबरा जहांगीर और इसके अलावा आसिफ जाह और फिर नूरे जहाँ का मकबरा है। गूगल करके आप बआसानी यहाँ पहुँच सकते हैं। ये नूरे जहाँ बेगम कितनी असर व रसूख वाली थी, ये खुद कहा करती थी कि मैंने पूरा लाहौर ख़रीद लिया। और जब मलिका बनी, जहांगीर के निकाह में आई, तो उसके बाद जहांगीर अपनी किताब में खुद इनके लिए लिखता है, कहता है कि मैंने सल्तनत नूरे जहाँ को सौंप दी। मुझे सिर्फ एक सेर शराब, आध सेर गोश्त के सिवा और कुछ नहीं चाहिए। यूं तो शहजादा सलीम अपनी रंगीन मिजाजी की वजह से काफ़ी तनकीद की जद में भी रहता है और फिर शराब वगैरह का इस्तेमाल किया करता था। इस पे लोग तनकीद भी करते हैं, लेकिन बादशाहों के चौंचले कुछ ऐसे ही होते हैं। लेकिन एक चीज़ जो उसे तमाम बादशाहों से मुनफरद बनाती है, वो है उसका अपनी बीवी नूरे जहाँ से इश्क। और वो इससे इस तरह का इश्क करता था कि उसने वाक़यातन तमाम सल्तनत ही नूरे जहाँ को सौंप दी और नूरे जहाँ ने अपने तमाम रिश्तेदार और उनमें ख़ास तौर पे अपने भाई आसिफ जाह को मुगलिया सल्तनत में एक आला मकाम दिलवाया। लेकिन फिर उसी आसिफ जाह ने नूरे जहाँ के साथ कह लीजिए दगा किया, वफ़ादारी न की और उन्हीं की वजह से मलका आलिया कैद में रहीं। वो भी हम आगे चल के ज़िक्र करेंगे। सबसे पहले तो इनके ख़ानदान के मुतालिक बता दें कि इनके वालिद का नाम मिर्ज़ा गयास बेग था, जो कि तेहरान से हिजरत करके हिंदुस्तान की जानिब आए क्योंकि वहाँ पे हालात उनके कुछ अच्छे न थे। यहाँ आने के बाद उन्हें किसी तरह से दरबार अकबरी में थोड़ी जगह मिली। वो और उनकी बेगम खिदमात अंजाम देने लगे। उसी बीच उनकी बेटी मेहरुन्निसा बेगम, ये किसी तरह से इसकी मुलाकात एक मीना बाज़ार में शहजादा सलीम से हो जाती है, जो कि अकबर का बेटा था। तो उस बाज़ार में मेहरुन्निसा बेगम को शहजादा सलीम 2 कबूतर पकड़ा के गया और तीसरे के पीछे भाग गया। तो वापस आया तो मेहरुन्निसा के हाथ में एक कबूतर। तो उसने बड़े गुस्से से कहा कि कबूतर कहाँ है? उसने कहा उड़ गया। तो शहजादा सलीम कहते हैं कि कैसे उड़ गया? तो वो अपने हाथ से दूसरा कबूतर भी मेहरुन्निसा उड़ा के कहती ऐसे उड़ गया। तो उसको मेहरुन्निसा की ये आदत बहुत भाई और वो उस पर अपनी जान लुटा बैठा। अब इसका इल्म जो है वो अकबर को हुआ, तो अकबर ने मेहरुन्निसा की जो शादी है वो किसी और शख्स से कर दी, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि मेरा बेटा शहजादा सलीम एक कनीज़ से शादी करे, क्योंकि उस वक्त तो उनका स्टेटस दरबार अकबरी में कुछ ऐसा ही था। अली कली खान से मेहरुन्निसा की शादी करवा के बंगाल भेज दिया गया। एक लंबे अरसे के बाद जब दोबारा वो लाहौर आईं, तो दरियाए रावी के किनारे जब उतर रही थीं, तो शहजादा सलीम उस वक्त बादशाह जहांगीर बन चुका था। जब उसको इल्म हुआ कि यहाँ पे मेहरुन्निसा मेरी बचपन की मोहब्बत आई है, तो उसने फिर उसके शौहर को पैगाम भिजवाया अपने भाई के हाथ कि तुम इसको आज़ाद कर दो, यानी तलाक दे दो, क्योंकि मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। अली खान, जिसे शराफगन का खिताब मिला था, उसने इनकार कर दिया और जहांगीर के भाई को भी कत्ल कर दिया। बाद में फिर उससे बदला लिया जहांगीर ने। और मलकाए हिंद नूरे जहाँ से शादी का किस्सा भी बड़ा दिलचस्प है। कहते हैं कि 4 साल बादशाह जहांगीर पैगाम लेके जाता रहा नूरे जहाँ के पास,
اور وہ اسے مسلسل انکار کرتی رہی۔ پھر 4 سال بعد جب اس نے ہاں کی تو شادی ہوئی، تو اس کے بعد پہلے ان کو نور محل کا خطاب ملا، اس کے بعد نور جہاں ہو گئیں، کیونکہ نور جہاں آپ نام ہی دیکھیے نا، تو جہانگیر کہتا تھا کہ سارے جہاں کا نور جو ہے وہ میری بیوی کی وجہ سے ہے۔ کیا خوبصورت خطاب ملا۔ لیکن اس نور جہاں کی قبر پہ آپ دیکھیے آج دن میں بھی اندھیرے ہیں۔ تہ خانے میں اس کی اصلی قبر ہے، لیکن یہاں اوپر بھی بالکل اندھیرا ہے، جس کے متعلق ایک روایت ہے کہ اس نے منع کر رکھا تھا مہر النساء بیگم نے کہ کبھی میری قبر پہ چراغ نہ جلایا جائے، تو اسی وجہ سے آج بھی یہاں روشنی نہیں۔ خیر محترم خواتین و حضرات، یہ ایک ان کی زندگی کی رودات تھی۔ پھر اس کے بعد جب جہانگیر دنیا سے گیا تو جو ملکہ نور جہاں تھی وہ اپنے داماد کو، جو کہ ان کی لاڈلی بیگم ان کی بیٹی کا خامن تھا، اس کو بادشاہ بنانا چاہتی تھی، لیکن ادھر شہزادہ خرم جو کہ داماد تھا آصف جاہ کا، یعنی نور جہاں کے بھائی کا، جن کا مقبرہ آخری ویڈیو میں آپ کو دکھایا، تو وہ ان کو بنوانا چاہتے تھے بادشاہ۔ اس نے، وہ بادشاہ گر تھا، سپہ سالار تھا، تو اس نے بغاوت کر کے ملکہ کو قید کر دیا اور اپنے داماد یعنی شاہ جہان کو اس نے بادشاہ بنوا دیا۔ پھر بعد میں شاہ جہان نے بڑی عزت تکریم کے ساتھ اپنی سوتیلی والدہ کو رہا کیا اور ان کو اعزاز و کرام اور سالانہ وظیفہ بھی مقرر کیا۔ ملکہ نور جہاں اسی دلکشا باغ میں اپنی زندگی کا باقی عرصہ گزارتی ہیں، اور 1645 میں ان کی وفات ہوئی، اور انہوں نے اپنا مقبرہ پہلے ہی تیار کروا لیا تھا اور وہ اسی میں دفن ہوئی۔ یہاں ان کے ساتھ ان کی اکلوتی بیٹی لاڈلی بیگم کا مقبرہ ہے۔ وہ ان سے بڑا محبت کرتی تھی کیونکہ ان کی ایک ہی تو بیٹی تھی، تو ان دونوں کا ساتھ وہ آج تک اکٹھا ایک سا ہے۔ پھر ان کے مقبرے کی حالت کبھی بڑی بدتر ہوا کرتی تھی سکھ دور حکومت میں، تو یہاں بہت سارے ظلم کیے گئے، لیکن دور گزر گئے۔ وہ تاریخ کے اندر جو سیاہ کرتوتیں ہیں وہ رنجیت سنگھ کی لکھی ہوئی ہیں کہ اس نے یہاں نیچے جس تابوت میں یہ دونوں ماں بیٹیاں دفن تھیں اس کو بھی وہ نکال کے لے گیا اور لاشوں کو زمین میں دفنا دیا۔ پھر اس کے متعلق بڑے قصے، بڑی روایتیں، کوئی کہتا ہے کہ جانور ان کو کھا گئے، پھر کچھ کہتے ہیں کہ یہ جو نیچے ان کی قبر کی اصل جگہ تھی وہاں دیہاتیوں نے کتنے سال اس کو واش روم کے طور پہ یہ جگہ استعمال ہوتی رہی۔ خیر یہ وہ باتیں ہیں جو تاریخ میں درج ہیں، جن سے انکار ممکن نہیں۔ لیکن نور جہاں بیگم اپنا ایک وقت تھا وہ گزار کے چلی گئیں۔ پھر جب حکومتیں جاتی ہیں تو ظاہری بات ہے کہ بعد میں کوئی نام لینے والا بھی نہیں رہتا۔ تو مجھے اس حوالے سے بڑا یہاں پہ مغرب کا ایک تو وقت تھا، طبیعت پہ اداسی پہلے ہی آ جاتی، اور پھر اس کے بعد یہ کہ یار کیسی با اثر خاتون، اور اس کا مقبرہ بھی وہ صحیح طرح سے وقت نے نہ سنبھالا اور مختلف ادوار میں بڑے ظلم و ستم ہوئے۔ خیر یہی اس دنیا کی ریت ہے، یہی یہاں کا نظام ہے، اسی لیے تو اس کو دھوکہ کہتے ہیں کہ دنیا سے بڑا دھوکے کا گھر اور کون سا ہے۔ یہاں پہ بڑے بڑے ٹائٹل، کتنا کچھ انسان کو وہ میسر آتا ہے، لیکن بہت کم ہیں جو اس کو اوپر سوچتے ہوئے اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عارضی ہے، ورنہ تو بادشاہوں کی طرح زندگی گزارنا اور چیز ہے، اور حقیقی طور پہ بادشاہ اور ملکہ ہونا جیسے کہ نور جہاں بیگم تھی، یہ بھی آپ نے دیکھ لیا۔ تو وہ بھی چلے گئے، تو آج اس کے بعد مرنے کے بعد ساری حیثیت، ٹائٹل، اثر و رسوخ وہ مٹی ہو جاتے ہیں۔ میری بہت ساری دعائیں نور جہاں بیگم کے لیے، وہ آئیں انہوں نے اس علاقے کے لیے جب جہانگیر دنیا سے چلا گیا، پھر خواتین کے لیے بہت سا اچھا کام بھی کیا، خواتین کو سلائی وغیرہ سکھانا، فنون و ادب کے اندر، موسیقی، شاعری فارسی کے اندر بڑا اچھا لکھتی تھی، تو بہت اچھے کام وہ کرتی رہیں کیونکہ دکھی تھی، اور جب انسان دکھی ہوتا ہے تو پھر وہ لوگوں کی بھلائی کے لیے بہت سارے کام کیا کرتا ہے۔ تو نور جہاں بیگم کا یہ آخری مطلب ہمارا یہ ولاگ انہی کے مقبرے پہ ختم ہوتا ہے، اور آخر پہ یہ ذرا تعارف ہے اس شخصیت کا جو اس پورے سفر میں ہماری مددگار رہیں۔ اگر آپ کبھی آئیں تو ان کو یہاں پہ ضرور جوائن کیجیے گا، اور جتنی ہو سکے خوب حوصلہ افزائی کیجیے گا۔ یہ بہت زبردست لوگ ہیں، اور آپ کے تعاون کا ان کے دل کے اوپر بڑا اچھا اثر ہوتا ہے، اور یہ ان جگہوں کی اس طرح رہنمائی کے لیے یہاں موجود رہیں گے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ جی سر، السلام علیکم، میرا نام اعجاز احمد ہے، میں یہاں پر ایک گائیڈ ہوں۔ تو میرا موبائل نمبر یہ ہے 0324392984۔ جی تو ہمیں یہاں پہ مقبرہ جہانگیر میں
بہت کچھ دکھایا اور ڈیٹیل سے بتایا اعجاز بھائی نے. تو آپ ان کا نمبر انہی کی زبانی نوٹ کر لیجئے. مقبرہ جہانگیر میں یہاں آنا ہو تو ان تمام جگہوں کی تفصیلی آپ نے جانکاری حاصل کرنی ہو تو یہ اعجاز بھائی آپ کو بتائیں گے. ان سے ضرور رابطہ کیجیے گا. بہت نائس پرسن ہیں اور ایسے طریقے سے آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں کہ بہت آپ ایسے فیل کر رہے ہیں جیسے کوئی آپ کو بتا نہیں رہا بلکہ آپ پہلے سے جانتے ہیں. تو اپنائیت کے ساتھ یہ یہاں پہ ڈیل کر رہے ہیں.